أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز ناظرین و حضرات آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اور میں ہوں آپ کا میزبان اکثر شوہروں کو یہ شکایت رہتی ہے کہ ہم نے بیوی کو اپنا تابع اور فرما بردار بنانا ہے اور بیویوں کو بھی یہ شکایت رہتی ہے کہ ہم نے اپنے شوہروں کو فرما بردار امتی بنانا ہے لیکن شکایت کے ساتھ ساتھ آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی اور اس محنت کا طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں آپ کے لیے ایک وظیفہ لے کر آیا ہوں اگر آپ شادی شدہ حضرات ہیں تو آپ کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی کارگر رہے گا اس میں آپ نے ہر نماز کے بعد آسان وظیفہ ہے آپ نے اس کی روٹین بنانی ہے آپ نے اس کو تقریباً 21 دن تک لگاتار کرنا ہے ہر نماز کے بعد آپ نے 111 مرتبہ یعنی کہ 111 مرتبہ ہر فرض نماز کے بعد آپ نے یا ولیو کا ورد کرنا ہے اور اگر آپ میاں ہیں تو بیوی کے قریب جاتے وقت اگر آپ بیوی ہیں تو میاں کے قریب جاتے وقت آپ نے اس پر دم کر دینا ہے مطلب کہ آپ نے اس پر ایک خیر محسوس طریقے سے دم کرنا ہے یعنی کہ پھونک مارنی ہے خیال رہے کہ میاں یا بیوی کو پتہ اس بات کا بالکل نہ چلے کہ آپ اس وظیفے کے ذریعے کچھ کام کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ اگر یہ پتہ چلے گا تو پہلے معاملات بگڑے ہوئے ہیں تو پھر اور مسائل بن سکتے ہیں اس کو کرنے کے لیے آپ کو اجازت لینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے آپ نے یہ وظیفہ یہ سنا ہے تو آپ نے یہ کرنا ہے آپ نے ایک دفعہ سن لی عہد کرنا ہے اپنے دل میں اور اپنے مقصد کو حاضر و ناظر جان کر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے 21 دن تک آپ نے ہر فرض نماز کے بعد کرنا ہے ایک بار یاد رکھیں کہ اگر فرض نماز آپ کی سکپ ہو گئی ہے تو آپ جب قضا فرض نماز ادا کریں گے یا کریں گی تب اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ عمل کرتے رہنا ہے انشاءاللہ تعالی العزیز بہت ہی تھوڑے عرصے میں آپ کا شوہر یا بیوی آپ کی بات ماننے لگ جائیں گے انشاءاللہ تعالی العزیز تو اگر آپ اس وظیفے میں یا اس کے علاوہ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں ہمارا نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ